بغیر انتظار کیتے یعنی بھی مجلس دا آغاز کرنے تو بغیر انتظار کیتے تو سامنے شامل ہو جائے کوئی لمبی مجلس نہیں جامع اور مختصر جتنا وقت ہے ملے اتنی نوکری دینا چاہتے ہیں جی مقدر دا سکندر او بندہ جیندے ضمیر دا مالک شبیر گھر وڈا ہوئے مہربانی بندے والے بڑا بخت ہے سواری وڈی ہوئے بڑا بخت ہے پیسہ ڈھیر ہوئے بڑا بخت ہے دنیا کی نظر اچ کل بھی ہے اج بھی ہے پھر بھی ہو سی اصل بخت عہد اکوئن جدے اندر شبیر بستا ہے مودت سائیں مہربانی مودت امام حسین علیہ السلام عشق مولا مظلوم کربلا جگہ جگہ لنگر جگہ جگہ مجلس یادار جگہ جگہ ماتمداری یہ عشق یہ مودت محبت یہ جذبہ یہ کیا ہے فرمان پڑھ رہے ہیں سرکار فرمانے خدا جس بندے نال بھلائی دا ارادہ رکھ دے پھر کیا کر دے وہ دل اس محبت حسین محبت شبیر میرے دیکھنے سے محبت شبیر خدا دے راضی ہون دی دلیل بالکل چنے ہوئے دو جملے پڑھنا چاہنا ہے میں وہ حدیث پڑھنے لگا چان بھائی جڑی ڈائریکٹ رسول تو ہے درمیان وچ کوئی راوی نہیں راوی رسول خود دے بیان کرن والے رسول خود دے کدا جدا معراج تو واپس ول صحابہ قریب ہے یا رسول اللہ معراج دا کوئی حال یا رسول اللہ معراج دا کوئی حال یا رسول اللہ معراج دیاں کو گلاں اتنا مجمع پتہ نہیں کتنے بولو گے رسول خدا فرمائے باقی گلاں بعد وچ پہلے اے سنو یا رسول اللہ کیڑی سرکار فرمائے جڑا میں عرشاں تے گیا عرش دے سجے پاسے لکھا ہویا ہے کیا میرا حسین ہدایت دا چنا
والی، عام کشتی نہیں نجات والی کشتی۔ میں بالکل ہی مختصر جیاں حصہ شروع کیتا ہے بھی عام کشتی نہیں، کشتی یہ نجات ہے حسین ابن علی۔ تو مولا فرمائے کہ اللہ نے میرے جد حسین نو ترائے انعام عطا کیتے۔ پہلا انعام امامت جیسا مقدس عہدہ، سائیں بہت مہربان، اللہ نے میرے جد حسین دی نسل وچ رکھا ہے۔ دوسرا انعام جیڑی دعا کتھائیں قبول نہیں ہوندی وہ میری جد دے ذریعے تے ہوندی۔ اور تیسرا انعام، آئیے آئیے، سلامت رہیں سلامت رہیں سلامت رہیں۔ تیسرا انعام، میں مضمون پورا نہیں پڑھیا، فضائل نہیں ملے، مکمل نہیں پڑھی، بالکل نیڑے لاؤں گا۔ تیسرا انعام، مولا فرما رہے ہیں جہان دیاں زمین دی مٹی کھانا شرعاً حرام ہے، پر میری جد دی قبر دی مٹی کھانا فقط حلال نہیں شفا ہے۔ ہے خاک، سلامت رہے سلامت رہے، ہے خاک پر شفا، خاک اور شفا۔ ضرور جاؤ کربلا، قافلے رواں دوائیں، ہن تے پابندی نہیں، ضرور جاؤ کربلا، چیلم کربلا کرو، مولا ساریاں نو لے جائے۔ سامردی سیدادی جڑی ہر نماز تو بعد دعا منگدی کدوں راہ کھلن کربلا، رستے بند ہو گئے ہیں، مگر روزانہ ہر نماز تو بعد کربلا منہ کر کے آکھے مولا بڑا دل لے میں توڑا کے آکھا ہاں تیری اکبر دی بسمل، بڑے درد نال روندے ہو، اللہ تھوڑی ہائے قبول فرما کے کدوں راہ کھلن۔ ہر نماز تو بعد پوری توجہ نال، چونکہ مجالس جو میں حکیر دے ذمے لے گئی یہ بھی برآمدگی ہے، تو جدوں برآمدگی ہووے ادوں مت مولا دل مداح نو بھی اور بیٹھے ہوئے آزاداراں نو بھی پوری توجہ نال مجلس پڑھنی چاہیے، پوری توجہ نال۔ ویسے تو ہر مجلس کیونکہ جدوں برآمدگی ہوئے، کوئی برآمدگی ہوئے، آخر تے ہوئے یا شروع ہوئے، تو انج نہ ہوئے کہ برآمدگی ہوندی پئی ہوئے تے اک خشک ہوئے، انج بالکل نہ ہوئے۔ مولا تساں ساریاں نو سلامت رکھے۔ میں بار بار ساریاں نو گزارش کرن لگا جتھے جتھے بیٹھے پوری توجہ نال سنیا ہے، میں ایک حصہ شروع ہی تاں کیتا ہے ممکن ہے سارے دی توجہ ہو جائے تے اگلے جملے کے بعد سارے دی ہائے آ جائے۔ ہر نماز تو بعد کربلا منہ کرے، آکھے مولا میرا دل لے، اتھے بھی میں پرسا دینی ہوں، مولا میرا دل لے، میں کربلا توڑا ہوں، میں توڑ آ کے پرسا دے، آنکھاں آنکھاں تیرے اکبر دے ارمان ادھر چھائے آوے تو پھر میں رومن والے آزاداروں، ایک دن سامرا دیاں گلیاں بچ سپاہی گھوڑا تے چڑھ کے اعلان کر رہے ہیں، راہ کھل گئے کربلا دے، رستے کھل گئے کربلا دے۔ سات اٹھ سال دا سید اعلان سنیا ہے، پوچھے ہے شرط سپاہی آ گئے، جائے گا وہ جڑا پتر دے وے، فوراً شہزادہ دوڑے اتھے آئے جتھے ضعیفہ ماں دعا منگ رہی ہے، اتھے سامنے آ کے آدھے اماں اماں دعا بھی منگ پر میں تن دسنا نہیں ہوں، شبیر دی زواری سستی ہو گئی، سنی ہے
بسم اللہ کر رہا ہوں دسنا آیا ایو سبیل دی زواری سستی ہو گئی فوراً ماں پتر لکھے کیمیں بیٹھ رہا اور میں اممہ میں اعلان سنایا سپائی اعلان کر رہا ہے کربلا کو جانا چاہے تو جا سکتا ہے جائے گا وہ جڑا پتر دے گئے ماں دے ہاتھ چھم کے آ گئے اممہ تو میں کس واسطے ہوں میں دیو نا میں دیو اور جو پتر تو تیار ہے جی میں تیار ہاں میرے نال بھائی سجے کبھی نہ لکھیا ہے میں بار بار آکھن لگا کچھ ایسے مولا جاندا ہے میں دعا کردا ہوں آزاداراں واسطے جڑے بالکل مجلس وچ توجہ بیٹھے ہوندے ہیں اور حق بھی میں بندے کوئی مصائب پڑھ رہا ہوے کوئی مدائق بیان کر رہا ہوے مکمل توجہ رکھا ہے اور سجے کبھی نہ لکھیا ہے میرا جملہ سنیا ہے اگے سید پچھے ماں چیک پوسٹ والے پاس کو رکھا ہے سپاہی آندہ ویکھیا سوال کی تو شہزادے تھے کس پاسے جا رہے ہو شہزادہ رو کے آندہ میری ماں کربلا جانا آندہ شرط تو پتہ ہے سید ادھے پتہ ہے تو تاں نہ لایا شرط تو پتہ ہے تو تاں نہ لڑ رہی آیا اچھا جی اگے آئے سپاہی آدھے شرط دا تین پتہ ہے تیرے واسطے شرط آسان ہے تیری ماں واسطے مشکل ہے او کیویں آندا شرط مکمل ہے کہ گود ماں دی ہووے پھر اسنا سائیں گود ماں دی ہووے تے سر پتر دا ہووے فوراً پیچھے آئے اماں ہن توں نہ نہ کریں آ جا حوصلہ بھی رکھیں ہمت بھی رکھیں پتہ ہے نا کربلا جانا چاہتا جی ہاں پتر میرا بھی پاس ویکھنا ہے سجے کبھی نہیں ویکھنا اے اے ماں دی گود وچ اے شہزادے دا سر ہے پتہ نہیں کون ہے کرے گا تلوار چل گئی ماں اس دا ویکھیا ہے پتر مرنی نہیں کربلا مولا دی کچی قبر قبر دے آتے جھڑی سیدہ دی قبر دے ہاتھ رکھ کے پہلا جملہ کیا کس پتہ نہیں کون ہائے کرے گا قبر دے ہاتھ رکھ کے آدھی سنے ہیں قبر دے قاسم بہوں کے چاہے گا نس میرا دل ایک مکمل جملہ پڑھ دے ماں جی بین کیتا نس مکمل یا پتر سامنے آ کے آ گئے اما میرا سلام پتر توں کیویں آیا ہے تن تے میں دے کے آئی ہاں اما میں نہیں پتا جوان ہے جی دے بعد میں آ گیا رومن والے آزادار فرمائے تو اکبر دے نام تے دتا ہے میں اصغر دے نام تے ہٹا دتا ہے زمانہ دی موت ایڈی سوکھی نہیں ہے تے جس شہزادے دا مصائب میرے ذمے ہے
بڑے قدیمی عزادار سادات ماتمی میرے سامنے اور یقیناً منگ پن کے صفے عذاب بچھانے والے لوگ میرے سامنے بیٹھے جڑے اپنی صف بچھان دین تو ساری رات بارگاہ مولا چ دعا کرتے رہتے کہ پرسا بھی ہو گئے آنسو بھی آمن. تو میں نہ دو نہ لائن تو آغاز پیا کرتا. میرے سامنے ایسے عزادار بیٹھے نظریے امام حسین علیہ السلام سے بڑی بڑی دیر تڑپڑ والے لوگ میرے سامنے پتہ نہیں کون ہے کرے گا اس شہزادے دے نا دو لائن میں پڑھنا ممکن ہے دو لائن تے اتوں ہی ہے آوے تاریخ آ دیے تاریخ آہدیے ذرا ایک دفعہ میں پھر دور آ رہا تاریخ آہدیے جدا حسن دا چن پامال تھیا یا جینا جنا حسن دا چند پامال تھیا اجا جیندا ہا میں نہیں ویکھیا شبیر رونا لا آزادار دی ہے نہ ہی ہوئے جدوں گھوڑے بدل نفیس ہوتے دیتے عمر دوڑا اجا جیندا میں آغاز اس جملے کو کر دیوا جڑا ہے ہی بڑا دکھا جملہ آخری وقت آئی شہزادہ امن آخری وقت ہی تو مولا تڑک کے رو رہا ہے کن گئے میرا حسین جی بھی رڑ میں آیا کھڑا پر میں تیرے چند وسیقہ سن برا حکم کرو پر میں میری پہلی وصیت یہ کہ میرے شہزادے نو بھی کربلا لے جائے اور اگلی وصیت کہ اکبر دی جاگیر میرے شہزادے نو بھی قبر دی چھا دے میں پتہ نہیں کون ہے کرے گا پر میں جگہ دی گل ہوئی تا میرا شہزادہ کٹھا ہو کے سامنے رومن والے عزاداروں اور پہنچ گئے کربلا اور مکمل مضمون پڑھا جائے تو وہ وقت چاہیے پہنچ گئے کربلا اور دس محرم دی رات ہر ماں پتر تیار کر یہ ہے ماما کربلا والی ہر ماں پتر تیار کر اصغر دی ماں اصغر اکبر دی ماں اکبر ایک ماں ہے اس یتیم دا سر اپنی جھولی چ رکھے ہوئے تے رو رو پیا دی قاسم تیرا بابا تے ہے کوئی نہ میں سوچ رہی ہوں صبح دا محرم تے میرا دل لے بے ساڈا حصہ بھی کربلا ہو جاوے کون ہے کرے گا فوراً شہزادہ اٹھ بیٹھے تے ماں دا سر چک کے دے ماں میں امام نہیں امام دا پتر ہاں اما میں تیرے نال وعدہ کرے گا تو میں اجازت لے دے صبح ہر جوان دی لاش آسی میری لبسی میں جواب دے
امن والے آزادار نے فرمایا قاسم جا اور میں سنا جب تو لہ گیا ہے فوراً شہزادہ باہر آئے تو ویکھے حالت کیا ہے شہزادہ علی اکبر اور سرکار ابل فاضل العباس دوویں آ کر ایک دے میں جا ساں ایک دے میں جا ساں علی اکبر اکھ میں جا ساں تو سرکار عباس فرما کر تساں جا سو میرے برا دی اکھی میں روح لٹ جائے پر میں جا ساں میں معصوماں دے وین کھلوڑ نہیں دیندے میں نسلت دی نس کھا گئی ہے پر میں چاچا تساں جا سو میرے بابے دی کمر ٹٹ ویسی میں سندا پیا نا حسن دا یتیم نیڑے آ کے چاچے دی کمر ٹٹ ویسی اکبر بھی آ جا سی چاچے دی اکھی دا نور مک ویسی سب تو پہلے میں بھیجو میری وجہ نال نہ کسی دی اکھی دا مرحبا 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 اے میرے مسموم مولا میں تو شہزادے دا پرسا دیر لگا رمن والے ادا دارو تڑپ کے آئے مولا مظلوم کربلا تو فوراً شہزاد الحان اللہ قاسم کہنا ہے تیرے جان نال میرا نقصان نہ ہو سی اکبر جاوے میرا ایک نقصان بازی جاوے میرا ایک نقصان تو جاوے میرے دو نقصان اتنے برا دے نشانی ہیں تو جا تو جا سی میری تھی سرچوے ہے جگلا جملہ سنیا ہے جب تک شبیر فرمائے میرا اکبر ہے تب تک میں تک گناہ بھی جیسا اکبر تو زین چھٹی ہے میں پڑھے ہے تو آڈے جو کچھ بنیا ہے کیتی ہے میں کہہ لی اکبر تو زین چھٹی ہے پتا تھا اس نار ہوئے نا اس 18 سال پالے اکبر تو زین چھٹی ہے انہوں قاسم تو زمین چھٹ گئی ہے فوراً ماں خیمے آئے ماں وکھے قاسم تو اجے گیا نہیں میں اماں میں کیا کر رہا میدان جاواں تا چاچا نہیں جان رہا خیمے آواں تا اماں تو میرے دے سوال کر دی میں کس پاسے جاواں فرمایا کل میں تن اجازت لے کے دینی ہاں فوراً ہوندا یا اس کو علاوہ مجلس ہوندی تے پھر میں وہ مکمل پڑھ دے ماں بس بھی اتنا ہے اور آخری بیٹھے ادادار تک میرا جملہ سنائے پھر میں بہن دا آغاز کرا نال لا کے ٹر پئیے جی میں مٹی تے بیٹھا ہی نا میرے مولا تے کھا گئی ہے علی اکبر دی مولا دو میں ہاتھ کمر تے رکھ کے میرے مولا اٹھ کھڑے گھر جائی اماں کوئی حکم آئی تو میں نے بولا ہوا پھر میں نہیں گسا میں آئی اس وجہ تو ہاں میرے یتیم نو ٹورو جائے اماں میں نو ویٹھا تو میں سمجھتا میرا برا سمجھا پر میں ٹورو جڑے ہے قدر دے بس اس سے لے میرے امام جگر تے ہاتھ رکھ کے ایک بین کیتا ہے اگر اسی ہے کرو جگر تے ہاتھ رکھ کے مولا پر میں نے اما فضا میں غریب ہوں اما فضا میں لڑا غریب ہو گیا میری بہنا تو بلا میں یتیم ٹورا راضی روے بابا جن بہن حضرت نانے مظلوم کربلا ساریاں بیبیاں نو ذرا آواز کھلے آئے ملکہ زنجبار جناب فضا کوئی اتنی ہمت والی بیبی ہے جس نو شبیر ماں سردا ہے ہر بیبی نو اس طریقے نال جناب فضا اٹھا کے سہارا دے کے آئیے اکبر نو بھی روو حوصلہ کرو ہوں یتیم نو بھی مرحبا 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 سمے کہہ کر جوان روان والے اگر مٹھن دے پاس ہر بی بی آئی لیکن علی دی تھی بڑی اوکھے قدم پائے چونکہ علی اکبر دی موت کھا گئی ہے دی علی دی ہدیاں سہارا دے کے سامنے ہیں اس ویلے مولا فرمائے آلیا بہن میں یتیم نو پیا تو رہنا فرمائے میں ادی بھائی والا آنکھیں تجنت چپا شاک منوا
فرمایا تیری کول ہے تے اے سائی سیتی ہوئی کوئی نہیں بڑے قدیمی عزاداراں دے سامنے جملہ پیا تا اے سائی سیتی ہوئی کوئی نہیں صدیق فرمایا بہن میرا درزی جبرائیل ہے یتیم دا میں آپ بننا ہائے پتہ نہیں کون ہے درزی ان پوشا پوائس جیویں میت نو کفر بلایا امام نے تاعت الحنق والائی اے شبیر اور ابل فضل القباس تھا اس شہزاد مزین تے بہایا بڑا روندہ ہی عباس ذرا اس جملے سے پوری توجہ کرائے بڑا روندہ ہی عباس شبیر ہاں اللہ کی فرمین غازی ان کیوں روندہ ہے مولا میں نہ ٹور اگر اکبر نو بھی ٹورے ہمیں فرمین غازی تو میری فوج لدھر محل ہے مولا فوج تو مخدی پہی ہے دلہ ہے میں صدقے ہوں میں صدقے ہوں روڑ والے عزاداروں شبیر ٹور دیتا ہے بس ان بہن ہے شبیر مولا نے ٹور دیتا ہے بی بیاں نے قاسم نو ودا کر دیتا ہے کہ اس مرضی جملے واسطے میں محنت کر رہا ہوں تیرا جملہ سنا ہے آخر تے خیمہ تو باہر تک جس شہزادے نو ودا کیتا ہے نا حکو سرکار عباس باہر تک کناتوں تو باہر تک ودا کرنا گیا ہے تو قاسم کا منہ چون کیا تھا قاسم تو گھبرا میں نہیں میدان جا میرے تے بس نگاہ رکھی میں ٹبے تے کھڑے تے دس اچھا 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 جنہیں حید کر دے ہو وہ ماتنی میرے لباس لکھا ہے انہوں خاص کا میدان ٹر گیا ہے مردہ نقشہ بڑھا ہے ماں مسلح تے ہے جناب فضا خیمے میں درتے ہے اور مضمون مولا بھی ڈبے دے ابل فضل العباس سب تو تے کھڑ کے شہزادے دی جنگ پہ بیٹھے ہیں قاسم کس طرح لڑ رہے ہیں ادو قاسم حملہ کرتا ہے ان اس رکار ابل فضل العباس دعا کر دے انہوں جناب فضا نہ دس دے اور جناب فضا ماں بان کی دس دیئے تیرا لار سونا بدل رہے ہیں پتہ نہیں کیڑا ماتمی یہ رکھا کے اگر پتہ نہ کہ میں کتنا مضمون چھوڑا ہے کڑی ملا کے بیٹھ گیا کرے گا روڑ والے عزادار اے اور حالت اے کیڑا بھی آندا ہے قاسم وار کرتا ہے سرکار ابل فضل العباس کو شو کے دعا کرتا ہے ماں تک پیغام پہنچتا ہے ماں بھی دعا کر دی ہے عرض کرے چار پتر ہے سرکار عباس دستے رہے قاسم چار ہمارا اس ذات میں غصہ آیا اس بدلی گرد چایا ہے عزادار نے پتہ ہے جب کتے آئے کر دیے جب کتے ماں تک کرنا ہے گرد چایا ہے انہوں گرد چندہ ہر کئی بیٹھے ہیں انہوں غازی جن سے اتنے نہیں تھا انہوں گرد نو چکر دیتا ہے غازی اتھے آیا ہے جتھے شبیر کھڑے ہیں ہاتھ جوڑ کے آتے مولا منا دلا میرا کل آیتی Yeah.
ਲੋਕ ਇਧਰ ਆ।